अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद हुसैन। आज एक नई खबर के साथ मैं हाजिर हूं। पाकिस्तान की तारीख, आवाम की तकदीर बदलने वाली अजीम लीडर बेनज़ीर भुट्टो शहीद। दिसंबर का महीना शुरू होते ही तलख यादों का चिराग भी रोशन होने लगता है। ऐसी यादें जो किसी न किसी हवाला से कौमी और सियासी ज़िंदगी के इन पहलुओं को उजागर करती हैं जिनसे पाकिस्तान और कौम का मुस्तकबिल वाबस्ता था। 16 दिसंबर का सानिया APS हो या सकूत ढाका या 27 दिसंबर के रोज़ बेनज़ीर भुट्टो की शहादत, सभी ज़ख्म आज भी हरे हैं। 27 दिसंबर 2007 लियाकत बाग दख्तर मशरक और मलक की मकबूल लीडर को कौम से जुदा कर गया। बेनज़ीर भुट्टो को जुदा हुए 15 बरस हो गए हैं, मगर इनकी यादों की खुशबू कभी भी और किसी भी सतह पर कम नहीं हुई। कौम को शिकवा सिर्फ इस बात का है कि अभी तक बेनज़ीर भुट्टो के कातिल बेनकाब नहीं हो सके। शहीद बीबी से यादगार मुलाकातों का अहवाल आज भी सियासी कारकुनों के लिए सरमाया से कम नहीं। दिसंबर 2007 एक खूने दिन की खूने शाम थी जब बेनज़ीर भुट्टो जैसा चिराग बुझ गया। 1998 से 2007 तक मुल्की बैनुल अक़वामी सियासत पर इनकी गहरी नज़र रही। वो दहशतगर्दी और जहादी तंजीमों के ख़िलाफ़ वाज़ेह मौक़िफ़ रखने वाली रहनुमा थीं। वो ज़ेरक सियासतदान थीं। ये इनकी सियासी बसीरत और फ़हम फरासत थी कि पाकिस्तान और बैनुल अक़वामी सियासत के सारे सतून इनके मुखालिफ कैंप में होने के बावजूद वो बेनज़ीर भुट्टो से मुज़ाकरात पर राज़ी हुए। वक़्त के आमर और बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों के साथ कुछ मामला तय करके वो पाकिस्तान आई थीं। वो चाहती थीं फाटा और बलूचिस्तान समेत पूरे मुल्क में पाकिस्तान का झंडा लहराए। वो अदलिया और पार्लियामेंट को बाख्तियार करना चाहती थी। वो चाहती थीं कि अवाम के बनाए हुए मुल्क में अवाम का राज हो, अवाम अपने फ़ैसले करने में आज़ाद हों। वो हथियार बंदों को हथियार फेंकने पर राज़ी कर चुकी थी। वो इस मुल्क से मजहबी लसानी मनाफरत ख़त्म करने आ रही थी, टुकड़ों में बटी कौम को एक करने आ रही थी। इन्हें यकीन था कि वो ये सब कर पाएंगी क्योंकि वो सूबों की जंजीर थीं, वो बेनज़ीर थीं। मगर किस्मत ने इनका एक बार फिर साथ देने से इनकार किया और दुश्मन की गोली का निशाना बन गईं। दुनियाए इस्लाम और पाकिस्तान की पहली ख़ातून वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी ख़वातीन के लिए जहद मसलसल की उम्दा मिसाल बेनज़ीर भुट्टो 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई। उस वक़्त इनके वालिद ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो लंदन में थे। भुट्टो की इस पहलोठी की औलाद पर सभी खुश थे, सिवाय बेगम भुट्टो के, जिन्हें ये खौफ खाए जा रहा था कि कहीं जागीरदार ख़ानदान के फ़र्द ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो बेटी की पैदाइश पर नाला ही ना हो जाएं। नौमलूद की दादी ने पोती का नाम अपनी इस बेटी के नाम पर रखा जो कम सनी में इंतकाल कर गई थी। भुट्टो घर में दाखिल हुए तो सामने सुर्ख और सफ़ेद फूल जैसी बच्ची को देखकर इसे बेसाख्ता चूमने लगे। गुलाबी रंगत की वजह से वो बच्ची को पिंकी पिंकी कह रहे थे, तो गोया बच्ची की माँ के सर से मुन्नू वज़न उतर गया। गो कुदरत ने बेनज़ीर के बाद इस जोड़े को मीर मुर्तज़ा सनम शाह नवाज़ जूनियर की शक्ल में 3 मज़ीद खुशियाँ अता की। मगर ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो जितना प्यार बेनज़ीर से करते थे इतना इन्हें कोई दूसरा बच्चा प्यार ना था। ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो बच्चों के साथ बच्चियों की तालीम के भी ज़बरदस्त हामी थे। उन्होंने बेनज़ीर को अच्छे अंग्रेज़ी स्कूलों से तालीम दिलवाई। बेनज़ीर ने प्राइमरी तालीम लेडी जेतगर नर्सरी और कॉन्वेंट जेसिस एंड मैरी कराची से हासिल की। रावलपिंडी और मरी के कॉन्वेंट स्कूलों में भी ज़ेर तालीम रहीं। 15 बरस की उम्र में उन्होंने O लेवल कर लिया था। तब भुट्टो ने ख़ानदानी और मकामी रवायात से बगावत करते हुए अपनी होनहार बेटी को बिरून मुल्क तालीम हासिल करने के लिए भेजने का जुर्रतमंदाना फ़ैसला किया। ताहम बेटी को एयरपोर्ट पर अलविदा कहते हुए ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो ने नसीहत की, बेटा तुम जहाँ भी जाओ ये बात याद रखना कि तुम्हारी इज़्ज़त तुम्हारे इस वतन से है और ख़ुद तुम्हारा जुआद इसी वतन की मिट्टी में जाना है। यूँ A लेवल कराची ग्रामर स्कूल से करने के बाद बेनज़ीर भुट्टो आला तालीम के लिए बैरून मुल्क रवाना हो गई।
وہ 1969 سے 1973 تک ریڈ کلف کالج ہارورڈ یونیورسٹی میں پڑھتی رہیں اور یہاں سے گریجویشن کے بعد انہوں نے انگلستان کی معروف جامعہ آکسفورڈ میں داخلہ لے لیا۔ 1973 سے 1977 کے دوران وہ لیڈی مارگریٹ ہال آکسفورڈ میں سیاسیات، اقتصادیات اور فلسفے کی طالبہ رہیں۔ آکسفورڈ سے ہی انہوں نے بین الاقوامی قانون اور ڈپلومیسی کی ڈگری لی۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ آکسفورڈ اسٹوڈنٹ یونین کی صدر منتخب ہونے والی وہ پہلی ایشیائی لڑکی تھیں۔ یوں شروع سے ہی انہوں نے کامیابیوں کے جھنڈے گاڑنے کا آغاز کر دیا تھا۔ بھٹو نے اپنی اس بیٹی کی تربیت اور تعلیم میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ وہ انہیں اپنے افکار کی صحیح وارث سمجھتے تھے۔ وہ شملہ معاہدے کا موقع ہو یا چین میں چوین لائی سے ملاقات، بھٹو ہمیشہ بینظیر کو اپنے ساتھ رکھتے اور ان کی عملی تربیت کرتے۔ اس تربیت کا ہی نتیجہ تھا کہ جب نو عمر بینظیر عالمی شخصیات سے گفتگو شنید کرتی تو بڑے بڑے رہنما ان کی ذہانت کی داد دیے بغیر نہ رہ سکتے۔ ملک پر ضیاء الحق کے مارشل لا کے سیاہ بادل چھائے تو ذوالفقار علی بھٹو کو ایک قتل میں آنت کے الزام میں قید کر دیا گیا۔ اس موقع پر بینظیر نے کم عمری کے باوجود بڑے عزم و ہمت سے حالات کا مقابلہ کیا۔ بھٹو صاحب نے انہیں آنے والے حالات اور خطرات سے نبردآزما ہونے کے لیے پوری طرح تیار کر دیا تھا۔ اپریل 1979 کو جب بینظیر کی اپنے والد سے آخری ملاقات ہوئی تو بھٹو نے بیٹی کو حق مشن جاری رکھنے کی نصیحت کی۔ باپ کی اس نصیحت کو بینظیر بھٹو شہید نے اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا اور تادم آخر اس راستے پر گامزن رہیں۔ بھٹو کی پھانسی کے بعد بینظیر بھٹو نے نہ صرف اپنی پارٹی کی عمدگی سے باغ ڈور سنبھالی بلکہ انہوں نے بے پناہ ہمت، بہادری اور جہد مسلسل کی نئی مثالیں رقم کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کو ملک کی سب سے مقبول جماعت بنا دیا۔ اپنی بے پناہ قائدانہ صلاحیتوں کی بنا پر انہوں نے پارٹی کے کارکنوں کو مرال پست نہ ہونے دیا۔ سچ تو یہ ہے کہ وہ پاکستان کے پسے ہوئے عوام کے لیے امید کی کرن بن کر ابھری تھیں۔ پھر آسمان نے دیکھا کہ جب اپریل 1986 میں وہ جلا وطنی کے بعد واپس پاکستان آئیں تو عوام نے ان کا جو والہانہ استقبال کیا، اس سے آمریت کے در و دیوار لرز اٹھے۔ 2 سال بعد 1988 میں وہ گھڑی بھی آئی جب صرف 35 برس کی عمر میں انہیں پاکستان کی وزیر اعظم بننے کا شرف حاصل ہوا۔ وہ دوسری مرتبہ 1993 میں وزیر اعظم بنی، تاہم ان کی حکومتوں کو ہر بار مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور دونوں مرتبہ ان کی حکومتیں بدعنوانی اور کرپشن کے الزامات کے تحت برطرف کر دی گئیں۔ بینظیر بھٹو کو اقتدار کے دوران اور اقتدار سے علیحدگی پر بھی لاتعداد مسائل کا سامنا کرنا پڑا، تاہم انہوں نے قومی ہی نہیں بین الاقوامی سطح کی لیڈر ہونے کا ثبوت دیا اور ہمہ وقت جدوجہد میں مصروف رہیں۔ کارزار سیاست میں ان کے والد کو سزائے موت سنائی گئی، جبکہ ان کے ایک بھائی شاہ نواز بھٹو فرانس میں پراسرار طور پر جاں بحق ہو گئے۔ ان کے دوسرے بھائی میر مرتضیٰ بھٹو ان کے اپنے دور حکمرانی میں کراچی میں قتل کر دیے گئے۔ ان صدمات کی وجہ سے ان کی والدہ نصرت بھٹو اپنی یادداشت تک کھو بیٹھی تھی۔ بینظیر کے شوہر جیل میں تھے اور خود انہیں بچوں سمیت جلا وطنی کی زندگی گزارنا پڑی۔ اس دوران بھی انہوں نے امید کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیا۔ دبئی اور انگلینڈ کے درمیان وہ مسلسل سفر کر کے اپنی پارٹی کو ٹوٹنے سے بچانے میں مصروف رہی۔ شب خواہ کتنی طویل ہی کیوں نہ ہو گزر جاتی ہے۔ پیپلز پارٹی اور بینظیر بھٹو کے لیے جبر کی سیاہ رات اس وقت گزر گئی جب محترمہ بے نظیر 18 اکتوبر 2007 کو وطن واپس آئیں۔ طویل جلا وطنی کے بعد جب انہوں نے کراچی ایئرپورٹ پر قدم رکھا تو فرط جذبات سے ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس وقت بھی خوفناک بم دھماکوں سے ان کی جان لینے کی کوشش کی گئی، مگر جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ محترمہ بینظیر بھٹو کی جان کو سخت خطرہ لاحق تھا، تاہم انہوں نے بڑی بہادری سے انتخابی جلسوں میں خطاب کا سلسلہ جاری رکھا۔ موت شاید ان کے گھات میں تھی اور پھر 27 دسمبر 2007 کو لیاقت باغ میں ایک انتخابی جلسے سے خطاب کے بعد جب وہ واپس جا رہی تھی تو انہیں گولیوں کا نشانہ بنا کر شہید کر دیا گیا۔ چاروں صوبوں کی زنجیر پر کاری وار سے محب وطن طبقے بوکھلا گئے۔ اس موقع پر آصف علی زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کر ملک کی سالمیت کی حفاظت کی اور بے نظیر بھٹو شہید کے خون کو رائیگاں نہ جانے دیا۔ شہید ملت لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد پاکستان کی دوسری سب سے مقبول لیڈر کو قوم نے لیاقت باغ میں کھو دینے کا جان کا صدمہ سہا تھا۔ اس سانحہ پر ہر آنکھ اس شہادت پر اشک بار تھی۔
پوری دنیا سکتے میں آ گئی۔ اقوام متحدہ کی طرف سے محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی انسانی حقوق کے لیے خدمات کے اعتراف میں انہیں بعد از مرگ انسانی حقوق کا عالمی ایوارڈ بھی دیا گیا۔ 27 دسمبر 2007 پاکستان کی تاریخ کا ایک سیاہ دن تھا جب بدقسمتی سے پاکستان کی تاریخ میں بار بار مقبول عوامی لیڈروں کو قتل کر کے راستے سے ہٹایا گیا۔ لیاقت علی سے لے کر بینظیر تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ اللہ نے سابق وزیر اعظم عمران خان کو زندگی دی، ورنہ اس تاریخ باب میں اضافے کا پورا منصوبہ تھا۔ گھناؤنی سازشیں بے نقاب ہوئیں۔ تھینکس فار واچنگ۔